اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انفاق من الزہرہ ہی لینا سلام بنت رسول اللہ باللہ قالت سمیت فاق مطانا قالت اقل علی عبی اجبور لینا فی بات الاجام فقال اسلام علیکہ اللہ فاق مطانا علیکہ السلام یا Oh.
دلان دے
بھیند بھیرا دوست یاد کدائی تم بھیند بھیرا وست بھیند گھر پہ کے رب صلی علی محمد و آل محمد بلند تر صلوات